صدیوں رہنما ہمارے علماء ہو کبھی درپیش جو کوئی مسئلہ پوچھ لیں حاضر ہوں ہم ان کی بارگاہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ. مدنی چینل کے ناظرین, پروگرام دارالافتاء اہل سنت میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, مرحبا کہتے ہیں. اللہ رب العالمین ہم سب کے علم میں برکتیں عطا فرمائے, علم نافع کی دولت سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل رہیے, انشاءاللہ العزیز بہت سے شرعی مسائل سوال جو آپ کی صورت میں سیکھنے کو ملیں گے. آج کے ہمارے مہمان مفتی محمد حسان اتاری صاحب ہیں, ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. کیسے مزاج کے؟ الحمدللہ رب العالمین, ماشاءاللہ. ابتدان درود پاک کی فضیلت ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عظمت علی شان ہے, ان اول الناس بی یوم القیامہ اکثرہم علیہ صلاۃ. قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ قریب وہ ہوگا جو مجھ پر کثرت سے درود پڑھتا ہوگا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. بڑھتے ہیں, ہمارے پاس کچھ ویڈیو سوالات بھی ہیں, تو دیکھتے ہیں ناظرین کیا پوچھنا چاہتے ہیں. میرا نام محمد یونس اتاری ہے. میرا مفتی صاحب کی بارگاہ میں سوال عرض یہ ہے کہ کیا شیطان کے لیے اللہ پاک کا دشمن لفظ بول سکتے ہیں, اور کیا اللہ پاک سے کوئی دشمنی کر سکتا ہے؟ جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بالکل, شیطان کے لیے تو قرآن و سنت کے اندر اللہ کا دشمن کا لفظ استعمال ہوا ہے, تو شیطان تو اللہ کا دشمن ہے, اور سب سے بڑا دشمن وہی اللہ پاک کا ہے. تو اللہ پاک سے دشمنی کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ پاک کا نافرمان ہے, اللہ جل شانہ کا باغی ہے, اور اس نے باقاعدہ اس بات کا اعلان کیا اللہ پاک کی بارگاہ میں کہ میں تیری جو مخلوق ہے اس کو بہکاؤں گا, یعنی انسانوں کو, میں آدم علیہ السلام کی اولاد کو بہکاؤں گا ہر طرف سے. تو اس کو تو دشمن یہ قرآن و سنت کے اندر کہا گیا, اللہ کا بھی دشمن کہا گیا, اسی طرح انسانوں کا دشمن بھی کہا گیا, اور ہمیں کہا گیا کہ ہم اس کو اپنا دشمن مقرر کریں اور اس سے دور رہیں, اس کے طریقے کار پر نہ چلیں. تو یوں تو اللہ پاک سے دشمنی کسی کے لیے ممکن نہیں ہے. ظاہر ہے کہ اللہ پاک کا جو دشمن ہوگا اس کا حتمی نتیجہ تباہ و برباد ہونا ہی ہے, اور یہی شیطان کا معاملہ ہونا ہے کہ اس نے تباہ و برباد ہونا ہے کہ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمِمَّنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ أَجْمَعِينَ, کہ شیطان سے اور شیطان کی پیروی کرنے والے تمام کے تمام لوگوں سے اللہ پاک نے کہہ دیا ہے کہ ان تمام سے اللہ پاک جہنم کو بھر دے گا. تو دشمنی کا نتیجہ بہرحال یہ نکلے گا. باقی دشمن جو ہوتا ہے وہ کسی دوسرے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے, تو یہاں اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا کہ اللہ پاک کی ذات کو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتا. وہ اللہ کی مخلوق کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا, اور اللہ کی مخلوق کو نقصان پہنچانے کا مطلب یہ ہے کہ ان کو راہ حق سے دور کرے گا یا دور رکھے گا. ٹھیک ہے. اور جب قرآن پاک میں جو واضح طور پر کہا بھی گیا کہ یہ مردود اس کو کیا گیا, اللہ پاک نے اس کو اپنی بارگاہ سے جو ہے وہ مردود کریا, اور کہا کہ اس نے مہلت مانگی تو مہلت بھی اس کو دے دی گئی, تو آگے اس نے یہی کہا کہ میں تیرے بندوں کو وہ بھٹکاؤں گا, آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف سے یہ آ کر ان پر حملہ کروں گا, اور طرح طرح کے ان کو وساوس ڈالوں گا. یاد رکھیں کہ شیطان انہی کو ورگلاتا ہے جو صراط مستقیم پر ہو, اور خود شیطان نے بھی یہی کہا کہ میں بھی صراط مستقیم پر ہی بیٹھوں گا. کچھ لوگ تو وہ ہوتے ہیں جو ویسے ہی شیطانی کاموں میں مصروف ہوتے ہیں, اور اب ایک بندہ جس نے نماز ہی نہیں پڑھنی, یعنی خود ہی اس کی عادت میں یہی ہے کہ وہ نماز نہیں پڑھتا, اور پھر جب بات کریں تو وہ بھی نام لگائے گا اور کہے گا کہ شیطان مجھے نماز نہیں پڑھنے دیتا, شیطان مجھے یہ کام میں ڈال دیتا ہے, شیطان یہ. مفتی صاحب کیا کہیں گے, ایسے کئی لوگ ہوتے ہیں جن کو یہ کام ویسے ہی نہیں کرنے ہوتے ہیں. ایک طرح کی بات تو وہ ہوتے ہیں کہ جو صراط مستقیم یعنی کہ نماز روزہ نیکی کے کاموں میں ان میں سستی آتی, شیطان واقعی ان کو گمراہ کرتا ہے یا ان کو اس کام میں سستی دلاتا ہے, اور جو نماز کے قریب آئی نہ نیکی کی کام کے کسی بھی طرف آئی نہیں رہا, اور جب بھی پوچھو وہ یہ کہہ دیتا ہے کہ شیطان مجھے بہکا دیتا ہے یا شیطان میرے اوپر حملہ کرتا ہے, کیا کہیں گے؟
قیامت کے ایک منظر کو قرآن مجید فرقان حمید کے اندر یہی کہہ کے بیان کیا گیا ہے کہ جب قیامت کے دن فیصلہ ہوگا تو اس وقت شیطان، یہ 13ویں پارے کے اندر سورہ ابراہیم میں اللہ پاک نے اس بات کو بیان فرمایا ہے کہ قیامت کے دن شیطان یہی کہے گا کہ مجھے تمہارے پر کوئی تسلط حاصل نہیں تھا، میں نے تم سے جو وعدہ کیا وہ جھوٹا وعدہ تھا، اللہ پاک نے تمہارے ساتھ سچا وعدہ کیا ہے۔ تو اصل یہ ہے کہ اللہ پاک نے ہمارے سامنے وَحَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، دونوں راستے اللہ پاک نے بالکل ہمارے سامنے واضح کر دیے ہیں، اور اللہ پاک نے فرمایا اِنَّ هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، انسان کو پیدا کرنے کے بعد ایسے ہی نہیں چھوڑا بلکہ اسے راستہ دکھا دیا، اب اس کی مرضی ہے کہ ایمان لا کر نیک عمل کر کے شکر گزار بنتا ہے یا کفر کر کے یا برے اعمال کر کے وہ ناشکرا بنتا ہے۔ تو اب کوئی یہ شیطان کے اوپر یہ بات نہیں ڈال سکتا، شیطان اپنا نتیجہ خود بھگتے گا، اس کو عذاب اپنی جگہ پر ملے گا، لیکن کوئی شخص برائی کرے اور خرابی کرے اور کہے کہ نہیں یہ تو شیطان کے بہکاوے کی وجہ سے میں نے کر لیا، میرا کوئی قصور نہیں، تو ایسا نہیں ہوگا۔ آپ کو اللہ جل شانہ نے بالکل واضح طور پر شیطان کی دشمنی کا بتا دیا اور واضح طور پہ فرما دیا کہ لا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین، شیطان کے طریقے کار پر مت چلو، شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، ایسا نہیں ہے کہ انسان جو ہے وہ شیطان کو چھپا ہوا دشمن ہو، کھلا دشمن ہے، اب وہ راہ حق سے ہٹانے کی کوشش کر رہا ہے، برے اعمال کی طرف لے جانے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو یہ بھی ہمیں بتا دیا گیا ہے کہ سیدھی راہ کون سی ہے، اچھے اعمال کرنے کا ہمیں حکم دے دیا گیا، اب اگر ہم اس کی بات مانتے ہیں تو اس بات ماننے پر قیامت کے دن ہماری پکڑ ہوگی، ہم بری الذمہ نہیں ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، کچھ ایسے میں شامل کرتے ہیں۔ ایک سوال ہے کہ اگر التحیات میں انگلی اٹھانا رہ گیا ہو تو کیا حکم ہوتا ہے؟ التحیات میں جب اشہد ان لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں تو اس وقت انگلی کا اٹھانا یہ سنت مبارکہ ہے، یعنی انگلی سے اشارہ کرنا یہ سنت مبارکہ ہے۔ اگر کسی نے جان بوجھ کے چھوڑا تو برا کیا، اچھی بات نہیں ہے کہ اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑا، لیکن اگر بھولے سے اس سے یہ رہ گیا ہے تو اس صورت میں اس کی نماز بحرحال ہو جائے گی، نماز پر اثر نہیں پڑے گا۔ ٹھیک ہے، اور یہ اٹھانی ایک ہی بار اٹھا کے پھر بالکل رکھ دینی، جو طریقہ کار ہے ابھی ایک تفصیل پھر اس کے اوپر گفتگو ہے کہ کس انداز میں انگلی اٹھانی ہے، تو احناف نے احادیث طیبہ کی روشنی میں جو مختار طریقہ کار بیان کیا ہے وہ یہی ہے کہ آپ نے یہ جو دو انگلیاں ہیں ان کو تو آپ نے ملا لینا ہے، اور دو انگوٹھے اور بیچ والی انگلی کا آپ نے حلقہ بنانا ہے، اور اس انگلی کو آپ نے کھڑا کرنا ہے، لا پر آپ کھڑا کریں گے، الا اللہ پر آپ نے رکھ دینا ہے، یہ طریقہ کار ہے انگلی اٹھانے کا نماز کے اندر۔ ایک سوال ہے، دلچسپ سوال بھیجا ہے، کہتے ہیں کہ یہ بچے کے کان میں اذان یہ فجر والی دینی ہے یا کوئی اور اذان دینی ہے، کیا کہتے ہیں؟ جو عام اذان ہوتی ہے وہی دی جائے گی، کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے اسی طرح کی جو اذان ہے جو عام طور پہ دیتے ہیں وہ منقول ہے، تو اسی طرح کی اذان یہ دینی ہے۔ بچہ فجر کے وقت پیدا ہو تب بھی، کسی وقت بھی پیدا ہو، تو جو اذان دینی ہے وہ عام اذان جو دی جاتی ہے دیگر نمازوں کی وہی دینی ہے، الصلاۃ خیر من النوم اس کے کان میں کہنے کی حاجت نہیں ہے۔ اچھا، اذان ہے ساتھ اقامت ہے؟ جی، اذان ہے ساتھ اقامت، اقامت الٹے کان میں کہیں گے تاکہ دونوں کانوں کے اندر اس کے اللہ پاک کا نام چلا جائے۔ جی، مزید سوال۔ میرا مفتی صاحب سے سوال ہے کہ جو ظہر اور مغرب اور عشاء کے بعد سنتیں ہوتی ہیں، اس میں کتنا گیپ دے سکتے ہیں، یعنی کہ اس کو دو تین گھنٹے بعد پڑھ سکتے ہیں سنت موقع ہو؟ جی، ظہر تو ظاہر ہے کہ جو بعد کی سنتیں، ایک تو اس کے اندر یہ ہے کہ فوری پڑھ لینی چاہیے، تاخیر نہیں کرنی چاہیے، کہ اس میں ایک قول کے مطابق تو یہ سنتیں ان کا ثواب کم ہو جاتا ہے یا سرے سے وہ سنتیں رہتی نہیں ہیں، تو لہذا اس میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے، فوری پڑھ لینا چاہیے۔ البتہ ظہر کے بعد کی جو سنتیں ہیں وہ ظاہر ہے کہ اس کا جو آخری ٹائم ہوگا وہ عصر کے وقت کا شروع ہونے سے پہلے پہلے ہوگا، اس وقت بھی اگر پڑھ لی تو یہ سنتیں ادا ہو جائیں گی۔ اسی طرح جو عشاء کی سنتیں ہیں وہ بھی دیر سے پڑھیں گے تو بہرحال سنتیں تو ادا ہو جائیں گی۔ مغرب کے اندر بھی یہی کوشش کرنی چاہیے کہ فوری طور پر ساتھ ملا کے پڑھ لیں، کہ پھر جو بعد کا وقت آتا ہے وہ فرض کے لیے مکروہ قرار دیا گیا ہے، اور سنتیں عام طور پہ فرض کے تابع ہوتی ہیں، لہذا اتنی تاخیر اس میں بھی نہیں کرنی چاہیے۔ لیکن بہرحال بہر صورت بندہ یہی کوشش کرے کہ جو سنتیں ہیں نماز کے بعد کی سنت موقعہ بالخصوص، ان کو اسی وقت کے اندر پڑھ لے، اس میں تاخیر نہ کرے، کہ بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ بندہ باتوں میں مشغول ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے سنتوں کے ثواب کے اندر کمی آتی ہے،
اور بعض اوقات اپنی مصروفیات کی وجہ سے پھر ان کو چھوڑ ہی دیتا ہے, پڑھنا ہی اس سے رہ جاتا ہے. جی مزید سوال. دارالفتا اہل سنت کے پروگرامز میں سوال عرض ہے کہ ضرورت کے لیے اب اسلامی بہنیں لیڈیز معاشرے میں جاب پہ جاتی ہیں, اسکول یونیورسٹی, تو پردے کی رعایت کے ساتھ کیا موٹر سائیکل اسکوٹر وہ چلا سکتی ہے؟ یہ شرعی رہنمائی عطا فرمائیے گا. جی مزید. مفتی صاحب سے میرا یہ سوال ہے کہ اللہ پاک کا ذکر کرنے کا حکم قرآن مجید میں ہے اور حدیث میں بھی ہے, تو کیا یہ فرض ہے یا واجب ہے یا مستحب ہے, یہ بھی ارشاد فرمائیں. کیا بات ہے. اچھا, کچھ لیڈیز وغیرہ جا رہے ہیں اسکوٹی وغیرہ, آج کل ہر جگہ نہیں ہے, بعض جگہ تو بالکل عام ہیں, بعض علاقوں میں بھی ہیں, اگر ہم دیگر کچھ ممالک کی بات کریں تو وہاں بہت زیادہ ہیں. تو کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, جو سواری ہوتی ہے اس میں عورت کے لیے حکم یہ ہوتا ہے کہ وہ سواری اختیار کر سکتی ہے کہ جس میں مردوں سے اس کی مشابہت نہ ہوتی ہو. اب جیسے ہمارے علاقوں کے اندر جو کار ہے وہ عام طور پہ خواتین بھی چلاتی ہیں, اور دونوں کا چلانا یہ معروف ہے, وہ بھی چلائیں یہ بھی چلائیں, تو کوئی بڑے شہروں میں کہے گا کہ ہاں, بڑے شہروں کے اندر یا مخصوص علاقوں کے اندر یا بڑے بڑے علاقوں کے اندر, یا جیسے کراچی ہے تو یہاں عام ہے, لاہور ہے تو وہاں عام ہے اس طرح کا. تو جو اس میں عموم ہوتا ہے کہ جس کو دیکھ کر ایسا نہ لگے کہ یہ مردوں والا کام ہے جو عورتیں کر رہی ہیں, تو وہ سواری انہیں اجازت ہوتی ہے, اختیار ہوتا ہے کہ ایسا وہ کام کر سکتی ہیں, یعنی وہ گاڑی وہ چلا سکتی ہیں, اس کی اجازت ہے. لیکن اگر سواری ایسی ہے کہ جو مردوں کے ساتھ خاص ہے, جب عورتیں وہ چلائیں تو دیکھ کر ایسا محسوس ہو کہ گویا کہ یہ مردوں والا کام کر رہی ہے, جیسے ہمارے یہاں علاقوں کے اندر ایسا ہی ہے, بہت سارے علاقوں کے اندر, بکثرت علاقوں کے اندر ہمارے ملک کے اندر, بالخصوص ہمارے جو کراچی وغیرہ کے علاقے ہیں, اس میں جب کوئی عورت چلائے موٹر سائیکل تو لوگ حیرت سے دیکھتے ہیں کہ یار یہ عورت موٹر سائیکل چلا رہی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ان کے اندر عموم نہیں ہے اس چیز کا. تو اس لیے جہاں ایسی صورت حال ہو کہ جس کو دیکھ کر اچنبے کے اندر لوگ پڑھیں اور لوگ چونکیں کہ یہ کیا کام ہو رہا ہے, تو ایسا کام کرنے سے شریعت مطہرہ نے منع کیا کہ اب یہ مردوں کے ساتھ خاص ہو گیا تو عورتوں کو یہ کرنے کی اجازت نہیں ہوتی. اسی طرح عورتوں کے کام ہوتے ہیں بہت سارے, مردوں کو وہ کرنے کی اجازت نہیں ہوتی. دونوں کو ایک دوسرے سے مشابہت اختیار کرنے سے, ایک دوسرے جیسے جو ایک کے ساتھ کام مخصوص ہوتے ہیں دوسرے کو کرنے سے احادیث طیبہ کے اندر منع کیا گیا. ٹھیک ہے, لیکن جہاں بھی رائج ہے, چاہے وہ کار چلانا ہے یا کوئی بھی, اس میں پردے کی پوری رعایت لازمی, ظاہر سی بات ہے, ان چیزوں میں بھی ظاہر ہے چلیں. وہ ایک تو مشابہت والی بات ہے, لیکن بے پردگی کی تو شرن بالکل بھی اجازت, وہ تو کسی صورت اجازت نہیں ہوگی نا. وہ تو چاہے کار چلائے چاہے کوئی اور گاڑی چلائے, ہر صورت میں پردے کی رعایت تو کرنی ہوگی. ٹھیک ہے, دوسرا سوال یہ کہہ رہے ہیں کہ ذکر کرنے کے حوالے سے جو قرآن حدیث میں, اس کی حیثیت کیا ہے؟ تفصیل دیکھیں, نماز جو ہے وہ بھی اللہ کا ذکر ہے, اور اسی طرح اللہ اکبر جو آپ تکبیر تحریمہ کے اندر کہہ رہے ہوتے ہیں یہ بھی اللہ پاک کا ذکر ہے. اسی طرح عام حالت کے اندر آپ بیٹھے ہوں اللہ پاک کا ذکر کریں, یہ بھی اللہ کا ذکر ہے. تو بعض صورتوں میں اللہ پاک کا ذکر یہ فرض قرار پائے گا, جیسے نماز کی صورت کے اندر, تکبیر تحریمہ کہنے کی صورت کے اندر. خود قرآن یہ اللہ پاک کا ذکر ہے, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. تو قرآن خود اللہ پاک کا ذکر ہے, تو قرآن بعض صورتوں کے اندر پڑھنا فرض ہوتا ہے, تو یوں اللہ پاک کا یہ ذکر یہ فرض ہو جائے گا. باقی اس کے علاوہ جو دیگر مواقع ہیں اس پر اللہ پاک کا ذکر کرنا بسا اوقات سنت ہوتا ہے, اور بعض اوقات یہ مستحب ہوتا ہے کہ اس مقام پہ ذکر کریں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار ہے, اور ویسے ہی اللہ پاک کا ذکر کریں کہ اس کا حکم قرآن و سنت کے اندر آیا تو پھر وہ مستحب ہوتا ہے. تو یہ جو احکام ہیں یہ مختلف مواقع پر مختلف اس کے حکم بنیں گے, کبھی فرض ہوگا, کبھی واجب, کبھی سنت, کبھی مستحب ہوگا. ایک خواتین کی طرف سے سوال ہے کہ سر سے دوپٹہ اگر اتار دیا جائے یا اتر جائے تو کیا وضو میں فرق پڑے گا؟ نہیں, اس سے وضو کے اندر فرق نہیں پڑے گا. ہاں, بے پردگی اگر کسی مقام پر ہو رہی ہے تو پھر وہ بے پردگی کے احکام اس پر لگیں گے, ورنہ سر سے صرف دوپٹہ اتر گیا تو اس صورت میں وضو کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑے گا. جیسے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کپڑے تبدیل کیے تو اس صورت میں وضو ٹوٹ جاتا ہے, تو ایسا نہیں ہے. کپڑے تبدیل کرنے سے وضو نہیں ٹوٹتا, وضو اپنی جگہ برقرار, وضو جو ٹوٹنے والی چیزیں جب تک وہ نہیں پائی تو باوضو, اس وقت تک باوضو ہی رہیں گے. کہتے ہیں والدہ کے پاس ایک پلاٹ ہے اور کچھ رقم کیش بھی ہے, والدہ کسی ایک بچے کو دے سکتی ہے یا ساری اولاد کا حق ہے؟ کیا کہتے ہیں, یعنی یا تو یہ کیش کا پوچھنے کہ کیش تقسیم کرنا چاہ رہی ہیں.
اس میں کیا زندگی کے اندر جب کوئی اپنی ملکیت کی چیز, اب دیکھیں یہ پلاٹ ہے والدہ کے پاس اور رقم ہے, اول تو اس کی تفتیش یہ ضروری ہوگی کہ یہ والدہ کا ہے یا والد کا ہے, کیونکہ بسا اوقات ہوتا والد ہی کا ہے اور وہ نام کسی وجہ سے والدہ کے ہوا ہوا ہوتا ہے ان کے انتقال کے بعد. ہاں یہ ہوتا ہے بعض اوقات انتقال ہوتا ہے تو والدہ چونکہ بڑی ہوتی ہیں تو احترام کے طور پر انہی کی ملک کو اسے سمجھا جاتا ہے. تو پہلے تو یہ تفتیش بہت ضروری ہوتی ہے. پھر دوسرا یہ کہ کوئی بھی ہو, والد ہو یا والدہ ہو, اگر زندگی کے اندر اپنی اولاد کو کوئی چیز دینا چاہتے ہیں تو یہ گفٹ ہوتا ہے, اور گفٹ کے اندر جس کو ہبہ کہا جاتا ہے, اس میں احادیث طیبہ کی روشنی کے اندر حکم یہ ہے کہ جب اپنی اولاد کو زندگی کے اندر گفٹ کریں تو پھر ساری اولاد کو برابر برابر دیں, صحیح, کم زیادہ نہ کریں. یہ افضل اور بہتر طریقہ کار ہے کہ آپ لڑکے لڑکی سب کو برابر برابر زندگی کے اندر دیں. ہاں اگر لڑکے کو لڑکی کے مقابلے میں دگنا دیا جیسا کہ وراثت کے اندر ہوتا ہے تو بھی جائز ہے, تو بھی مسئلہ نہیں ہے, لیکن بہتر یہی ہے کہ سب کو برابر برابر دیں. ہاں کوئی دینی فضیلت رکھتا ہے, دینی اعتبار سے اس کی کوئی خصوصیت ہے, اس لیے اس کو دینا چاہتے ہیں, تو پھر اس کو زیادہ دیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, مزید سوال. میں رضا اتاری بات کر رہا ہوں. مفتی صاحب کی بارگاہ میرا سوال ہے کہ پنج وقت نماز میں اگر کسی نماز میں کوئی مقتبی نہ آئے اور چھوٹے بچے ہوں, نابالغ بچے, اور وہ سمجھدار ہوں جن کو نماز کا کچھ پتہ ہو, تو آیا کیا دو بچے ہوں تو ان کی امام جماعت کروا سکتا ہے جو فرض نماز ہوتی ہے, یا جماعت کے لیے کسی بالغ بچے کا, بالغ لڑکے کا ہونا بھی ضروری ہے؟ ایسی بھی جگہیں ہیں کہ یعنی کوئی ایک بھی بالغ فرد نہیں آیا. جی اللہ پاک رحم فرمائے, بالغ جو ہوتا ہے وہ نابالغ کی امامت کروا سکتا ہے, لہذا اگر دو بچے ہیں تو پیچھے ہی وہ صف بنائیں گے, پیچھے کھڑے ہوں گے اور آپ آگے یا جو بھی امام ہے وہ آگے بڑھ کر امامت کروا سکتا ہے, ایسے ہو جائے گی. اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ بالغ آئے گا تو ہی اس صورت میں جماعت قائم ہوگی, دو نابالغ بچے جو نماز کو سمجھ رہے وہ پیچھے کھڑے ہو جائیں تو اس صورت میں آپ جماعت یا جو بھی ہیں وہ جماعت کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کچھ ویڈیو سوالات بھی ہیں, مزید ان کو بھی دیکھیں. میرا نام محمد دانش اتاری ہے. صرف فرض نماز پڑھنے سے نماز ہو جاتی ہے؟ فرض نماز پڑھنے سے فرض نماز ہو جائے گی, فرض ہو جائے گی. جو باقی واجب ہیں, وتر ہیں جیسے, وہ چھوڑیں گے تو واجب چھوڑنے کا گناہ سر پر آئے گا, اور اس کی تو قضا بھی ضروری ہوگی اگر وتر چھوڑ دیے ہیں تو. اور اگر سنت موقعہ چھوڑی, بالخصوص فجر کی سنت موقعہ, ایک بار کریں گے تو بھی برا کریں گے اور بار بار کریں گے تو پھر تو یہ فسق کا آپ کے اوپر حکم لگے گا اور پکڑ ہوگی اس کے اوپر آپ کی. تو فرض پر اکتفا یہ کریں گے تو صرف فرض ادا ہوں گے, لیکن نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بکثرت احادیث طیبہ موجود ہیں جس میں سنت کی ترغیب موجود ہے, اور بعض سنتیں جو موقع ہوتی ہیں اس کے چھوڑنے کے اوپر وعیدیں بھی موجود ہیں. زہر کی سنتیں چھوڑنے کے حوالے سے وعید موجود ہے کہ شفاعت نہیں ملے گی. فجر کی سنتوں کے بارے میں فرمایا کہ پڑھو اگر چکے تمہیں گھوڑے روندتے ہوئے چلے جائیں, پڑھنے کا حکم ارشاد فرمایا. تو یوں جو سنتیں موقعہ ہیں ان کو پڑھنا بھی ضروری ہوتا ہے, اور سنت غیر موقعہ کو بھی چھوڑنے کی عادت نہیں بنانی چاہیے, کیونکہ سنت غیر موقعہ کو پڑھنے میں فائدہ ہے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے. چھوڑیں گے تو پھر آہستہ آہستہ یہ آپ کو سنت موقعہ کے چھوڑنے کی طرف لے کے جائے گی, اور پھر آہستہ آہستہ واجب, پھر اس کے بعد فرض تک آپ کو لے جائے گی. تو یہ سنت غیر موقعہ اور مستحبات آپ کے ان اعمال کے لیے ایک قلعے کی حیثیت رکھتے ہیں, ایک فصیل کی حیثیت رکھتے ہیں, باؤنڈری کی حیثیت رکھتے ہیں, کہ یہ چیزیں شیطان کو آپ کے اصل جو فرائض واجبات سنت موقعہ ہیں وہاں تک پہنچنے سے روکیں گی. تو ان کو بھی نہیں چھوڑنا چاہیے, چلے جائے کہ سنت موقعہ اور واجب کو چھوڑنے کی نوبت آئے. ٹھیک ہے, یعنی بعض لوگ اس کو شاید اس انداز سے بھی کہتے ہیں کہ یہ ہم چونکہ اتنی بڑی رکعتیں بتاتے ہیں اس لیے ہمارے بچے یا نوجوان طبقہ نماز کی طرف نہیں آتا, بس صرف فرض کا بتاؤ تاکہ فرض پڑھ کے چلے جائیں. وہ معاذ اللہ شروع سے ہی جو سنت موقع ہیں ان کے بھی تارک بنا رہے ہوتے ہیں. اپنی طبیعت ہوتی ہے نا, تو پھر اسی کو منتقل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اگر آپ بچپن سے ہی بچے کی ترغیب ہے اور اس کی تربیت ہے اس انداز میں کریں گے تو کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی. حد میں حد جو سب سے زیادہ رکعتیں ہیں وہ عشاء کے اندر ہیں. اگر نوافل سنت غیر موقعہ وغیرہ آپ لگائیں گے تو جا کے یہ 17 رکعتیں بنتی ہیں. تو 17 رکعتیں پڑھنے میں دیر کتنی لگتی ہے؟ ویسے ہی کون سے ہمارے لوگ جو ہے وہ سورۃ البقرہ اور سورۃ آل عمران پڑھ رہے ہوتے ہیں؟ عام طور پہ تو سورۃ الفاتحہ کے بعد نکلتی لوگوں کے منہ سے سورۃ اخلاص اور سورۃ کوثر ہے, تو پڑھتے ہوئے عام طور پہ
یہ 17 منٹ ہیں تو زیادہ سے زیادہ آپ کو 20 سے 25 منٹ لگیں گے، اور دیگر نمازوں کے اندر تو 6, 7, 8, 10 منٹ کے اندر آپ فارغ ہو جائیں گے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ وہ لوگ سنتوں کی آپ ترغیب دلائیں گے یا آپ واجب پڑھنے کی ترغیب دلائیں گے تو وہ فرض بھی نہیں پڑھیں گے، نہیں، ایسا نہیں ہوگا، بلکہ آپ ان کو تمام کی ترغیب دلائیں۔ اور حکم بھی یہی ہے ہمارے لیے، ہم تھوڑی اس بات کا اختیار رکھتے ہیں کہ کسی کو کہہ دیں کہ بھائی تم ٹھیک ہے فرض پڑھو اور تم واجبات نہیں پڑھو، تم جو ہے وہ سنت موقع نہیں پڑھو، ہم کو شارے تھوڑی ہیں، یہ تو اللہ اور اس کے رسول کا اختیار ہے نا۔ تو جب ہمارا یہ اختیار ہی نہیں ہے تو ہم کسی کو کیسے کہہ سکتے ہیں؟ ہمیں حکم اس بات کا ہے کہ ہم لوگوں کو سمجھائیں، پیار و محبت کے ساتھ سمجھائیں کہ بھائی اس میں دیر کتنی لگتی ہے۔ آپ نے 4 فرض پڑھ لیے، اب 3 وتر آپ پڑھیں گے نا، زیادہ سے زیادہ 3 وتر سب سے بڑی نماز کہلائے گی، تو وہ آپ کو 5 منٹ لگیں گے، 6 منٹ لگیں گے۔ تو اپنے باہر جا کے بھی تو باتیں ہی کرنی ہے نا، تو 6 منٹ کے لیے آپ یہ نماز پڑھ لیں، 2 سنتیں پڑھ لیں، تو یوں آپ ترغیب دلائیں گے تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ وہ اس چیز کے عادی ہو جائیں گے۔ اور ویسے بھی یہ جو رکنے والا یا جو اس انداز سے بات کرنے والا ہے، وہ عام طور پہ اس کو یہ ایشو نہیں ہے، معاذ اللہ، وہ ویسے ہی نبی پاک علیہ السلام کی سنتوں سے ہی، یا کہنا کہ یہ تو کوئی چیز ہی نہیں ہے، ثابت ہی نہیں ہے اس کی، وہ اتنی، آپ دیکھیں جن لوگوں کو زیادہ کچھ بعض کا جدیدیت کا شوق ہوتا ہے یا گمراہیت کے راستے پر خود بھی ہیں اور دوسروں کو بھی اسی راستے پہ ڈالنا، تراویح کا انکار کرنے والے وہ بھی لوگ موجود ہیں، تراویح آئے گی تو اس میں بول دیں گے بھی تراویح کی حاجت نہیں ہے۔ عام سنتوں کے حوالے سے ہیں تو بغیر فرق کیے موقعہ غیر موقعہ، اگر ان کو یہ اتنا ہے تو کم از کم یہ جن کی ترغیبات کثرت سے موجود ہے، یعنی فجر کی قبلیہ سنتیں، ظہر کی قبلیہ سنتیں، اسی طرح جو موقعہ جو کیٹیگری میں آتی ہیں، تو پھر ان کی تو ترغیب اتنی دلائیں۔ بالکل، سب چیزوں کی دلانی چاہیے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر داعی کون ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو تو اللہ پاک نے داعیاً الی اللہ باذنہ ہی فرمایا نا، تو جب آپ نے ان چیزوں کی ترغیب دی ہے اور اس زمانے کے ان لوگوں کو دی کہ جو اس وقت اسلام قبول کر رہے تھے، تو اب دعوت دینے میں کیا حرج ہے؟ دعوت تو بالکل دی جا سکتی ہے۔ اب نہیں پڑھتا، نہیں اپنی عادت بناتا تو وہ اس کا معاملہ ہے، ہم اپنے پر اس چیز کا وبال کیوں لیں گے؟ جی مزید، میرا سوال یہ ہے کہ بکری کا بچہ جو ہے وہ کتنے ماہ کا ہوتا ہے، حلال ہوتا ہے؟ حلال ہوتا ہے، حلال کب ہوتا ہے؟ یعنی دیکھیں، ایک حلال تو وہ ہے کہ کھانے کے لائق ہو جائے، تو کھانے کے لائق تو جب بھی وہ ہو جائے گا تو اس کو آپ ذبح کریں گے تو اسے کھا سکتے ہیں، وہ حلال ہے۔ اور ایک ہی قربانی، تو قربانی کے لیے جو اس کے دیگر شرائط ہیں اس کے ساتھ ساتھ یہ ضروری ہے کہ وہ کم از کم 1 سال کا ہونا چاہیے، 1 سال کا ہوگا تو اس کی قربانی آپ کر سکیں گے، ورنہ اس کی قربانی نہیں کر سکتے۔ جی مزید، میرا آپ سے سوال ہے کہ اگر انسان کو کوئی جسم کے اندر کوئی پوڑا ہو، وہ پیپ نکلے، تو انسان کے کپڑے نا پاک ہو جاتے ہیں یا پاک ہوتے ہیں؟ جی، اس طرح کے عارضے تو جی جسم سے بہنے والے جو اس طرح خون وغیرہ ہے، رطوبت ہے، تو جب یہ کسی جگہ سے بہ کر نکلیں اور ایسی جگہ آ جائیں کہ جو جن کا دھونا غسل یا وضو کے اندر فرض ہے، تو اس صورت میں بندے کا وضو بھی ٹوٹ جاتا ہے اور ایسی جو رطوبت ہوتی ہے، پیپ ہے، خون وغیرہ ہے، وہ ناپاک ہوتی ہے۔ تو آپ کو پھوڑا ہوا اور وہ بہہ کر اس کا جو مواد ہے، مثال کے طور پر آپ کے ہاتھ پر آیا ہوا ہے، آپ کے پیٹ پر آیا ہوا ہے یا پاؤں پر ہے، تو پھر اس صورت میں اس کی جو رطوبت ہوگی وہ ناپاک بھی ہوگی اور آپ کے کپڑوں کو بھی ناپاک کر دے گی اور اس سے وضو بھی آپ کا ٹوٹ جائے گا۔ جمعہ کی پہلی سنتیں اگر نہ پڑھی تو کیا گناہ ہوگا، کیا حکم ہے؟ جمعہ سے پہلے کی جو 4 سنتیں ہیں وہ بھی سنتیں موقعہ ہیں، انہیں پڑھنا بھی یہ ضروری ہے۔ اگر نہیں پڑھی تو جمعے کے بعد کی سنتیں ادا کرنے کے بعد ان 4 سنتوں کو بھی پڑھیں گے۔ اس کی کیا ترتیب ہوگی پھر؟ اس کا بہتر طریقہ کار یہ ہے کہ پہلے 4 سنتیں بعد والی پڑھیں، پھر 2 سنتیں پڑھیں، پھر اس کے بعد یہ 4 سنتیں پڑھیں۔ یہ بھی اختیار ہے، اور یہ بھی اختیار ہے کہ 4 سنتیں پڑھے بعد کی، پھر 4 سنتیں پڑھ لیں اور 2 سنتیں اس کے بعد ادا کر لیں، یہ بھی اختیار دیا گیا ہے۔ یعنی دونوں باتوں میں اختیار ہے، پڑھنی ہوگی، یعنی پہلے پڑھنی تو بعد میں پڑھیں، لیکن آنا ہی اس ٹائم چاہیے۔ سنتوں کا عام طور پر ہر مسجد میں وقت ملتا ہے، تو یہ جو سنتیں جمعہ کے دن چھوڑ رہے ہوتے ہیں تو وہ تو شاید پھر وہی ہوں گے کہ جنہوں نے خطبہ بھی یا خطبے میں ہی آئے، اور کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، اللہ پاک توفیق عطا فرمائے۔ عام طور پہ تو بہت سے لوگ تو وہ ہوتے ہیں کہ جن کا یہ تصور ہی نہیں ہوتا کہ انہوں نے یہ چھوٹی ہوئی سنتیں پڑھنی ہیں، وہ تو دعا میں بھی شریک نہیں ہوتے، وہ صرف امام کے سلام پھیرنے کا انتظار کر رہے ہوتے کہ یہاں امام نے سلام پھیرا اور ان کا دوسرا قدم جو ہے وہ مسجد کے باہر ہوتا ہے، وہ جگہ بھی اسی تلاش کریں گے، بالکل دروازے کے قریب، کہ جیسے امام صاحب سلام پھیرے تو ہمارا قدم مسجد کے باہر نکل جائے۔ تو بڑی تعداد تو ہماری، ایک بہت بڑی تعداد تو ایسی بھی ہے
کہ جو نماز کا شوق رکھتی نہیں ہیں تو اب ان کے لیے سنت موقعہ سنت غیر موقعہ پہلے پڑھنا بعد میں پڑھنا یہ ایک طرح سے برابر سا ہو جاتا ہے. تو بہرحال یہ طریقہ کار درست نہیں ہے. آرام سے اطمینان کے ساتھ, اور جمعہ مسلمانوں کی عید ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر ترغیب دلائی کہ پہلے آنے پر, کہ پہلے آئیں, جو پہلے آئے گا وہ اللہ کی راہ کے اندر اونٹ قربان کرنے والے کی طرح, پھر اس کے بعد جو ہے وہ گائے قربان کرنے والی کی طرح, پھر اس کے بعد جو آیا وہ مینڈھا قربان کرنے کی طرح, پھر مرغی قربان کرنے کی طرح اللہ کی راہ کے اندر, پھر جو انڈا ہے وہ صدقہ کرنے والے کی طرح. تو یہ ترغیبات حدیث پاک کے اندر موجود ہے. پہلے دور کے اندر تو تصور بھی نہیں ہوتا تھا کہ دیر سے آنے والے کو پہلی صف کے اندر جگہ مل جائے گی. لوگ فجر سے پہلے یہ جمعہ کی تیاری کرنا شروع کر دیا کرتے تھے اور فجر کے بعد چلتے تھے اور مسجد کے اندر اتنا پہلے پہنچ جایا کرتے تھے. تو یعنی اہتمام کرنا چاہیے. آج کل ہمیں سب کو دیکھنا چاہیے جمعہ اور عام ظہر کی نماز, یعنی ظہر فرض ہے, جمعہ ہی فرض ہے, لیکن جمعہ میں اہتمام ہو. آپ کو پتہ ہو آپ کچھ اس کی تیاری کرتے ہیں, کچھ اہتمام سے جاتے ہیں. جب خطیب خطبہ دیتے ہیں نا تو فرشتے اپنے ان رجسٹروں کو اس وقت وہ بند کر لیتے ہیں. اب جو آتا ہے اس کا نام نہیں لکھتا, فرشتوں کے رجسٹروں میں اس کا نام نہیں لکھا جاتا. اب جو آتا ہے جمعہ اس کا بھی ہو جائے گا, جمعہ ہو جائے گا, لیکن فرشتوں کے اس رجسٹر میں نام لکھنے سے یہ اس شخص کی معرومی ہے کہ وہاں نام نہیں لکھا جاتا. ہمیں کوشش کرنی چاہیے پہلے جائیں. علماء کرام عام طور پر جو ہمارے سنی صحیح العقیدہ علماء کرام جو بیانات کرتے ہیں, آپ چاہیں وہاں پر واعظ سنیں, بیان سنیں, ان شاء اللہ کچھ سیکھ کر ہی آپ واپسی آئیں گے. بعد پھر یہ ہوتے ہیں مفتی صاحب سلام پھیرا نکلنے کی, کچھ جلدی میں ہوتے ہیں تو وہ وہیں سنتیں شروع کر لیتے ہیں دعا مانگے بغیر, وہ دعا مانگے بغیر. اچھا, اب کئی مساجد میں اہتمام ہوتا ہے کہ جمعہ کے دن ہی لوگ مسجد کے ساتھ تعاون کرتے ہیں, خدمت کرتے ہیں, اور اسی سے مسجد کے نظام معاملات چل رہے ہوتے ہیں. ایک شخص میرے پاس آیا کہہ رہے کہ ہم شروع کرنے لگے ہیں کہ ہمارے یہاں پہلے خطبے کے دوران چندہ ہوتا تھا. اب ہم نے ان کو فتویٰ دیا, دارالعلوم اہل سنت سے جاری ہوا کہ بھئی یہ جائز عمل ہی نہیں ہے کہ آپ خطبے کے دوران آپ کے یہاں جھولیاں چل رہی ہیں, خطیب خطبہ دے رہے ہیں, تو اس دوران تو خاموشی کے ساتھ آپ کو ہی بیٹھنا ہے, اور جو چندہ کرنے والے ہیں ان کو بھی, چندہ دینے والوں کو ان کو بھی, آپ یہ سب کیا کرتے ہیں, تو یہ جائز نہیں ہے, یہ ان کو بتا دیا گیا. لیکن اب انہوں نے جو بتایا نا کہ ہم نے مجبور ہو کر یہ شروع کیا تھا, کیوں بھی وجہ کہ بعد میں لوگ بیٹھتے ہی نہیں ہیں, وہاں بیٹھتے ہی نہیں ہیں, وہ فوراً سلام پھرے گا, دعا کا انتظار نہیں کرتے, آدھے چلے جائیں گے, کوئی دو چار یا مختلف صفوں میں ہوں گے, وہ اپنی نماز شروع کر لیتے ہیں, چندہ ہوتا ہی نہیں ہے. یعنی مسجدوں کے نظام بھی بعض اوقات ان وجہ سے وہ معطل ہو کے رہ جاتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو کیا کرنا چاہیے, آپ دونوں اعتبار سے آپ بتائیں. اب دیکھیں, اس کے تو جو چندہ وغیرہ کا معاملہ ہے وہ تو بہت سارے امور اس پہ اپنائے جا سکتے ہیں کہ کمیٹی کے بعض افراد یہ پہلے سے تیار رہیں, اور جیسے ہی امام صاحب سلام پھیریں تو وہ مسجد کے گیٹ پر آ جائے کریں تاکہ جانے والے پھر جو چندہ دینا ہے وہ دے دیں تاکہ مسجد کا نظام بھی تو چلتا رہے. یعنی جو جا رہے ہیں ان سے بھی کوئی ایسے سسٹم بنا لیا جائے, صحیح ہو. اور دوسرا یہ کہ امام صاحب ترغیب دلائیں, نماز پڑھنے کے بعد دعا سے پہلے ترغیب دلا دیں کہ بھائی آپ بیٹھ تو جائیں تھوڑی دیر, اور مسجد کے ساتھ تعاون جو کرنا ہے وہ کرتے ہوئے جائیں. تو یوں ترغیب بھی دلانی چاہیے. باقی رہا یہ معاملہ, تو دیکھیں یہ تو ہم پہلے بھی اس پہ گفتگو کر چکے ہیں, لوگ مسجد سے ایسا بھاگتے ہیں, ایسا بھاگتے ہیں کہ سمجھ نہیں آتی کہ مسجد میں ان کو ہوتا کیا ہے. یعنی امام ابو ادریس خولانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ مومن کی مثال مسجد کے اندر ایسی ہے جیسا کہ مچھلی یہ پانی کے اندر ہوتی ہے, اور منافق کی مثال دی کہ ایسا جیسا کہ کسی وحشی پرندے کو آپ, جیسے کوا ہے, اس کو آپ پنجرے کے اندر بند کر دیں. یہ منافق کی مثال مسجد کے اندر ہوتی ہے, یعنی وہ تڑپ رہا ہوگا کسی طرح نکال دے, طرح نکلو باہر. اب میں نے کہا نا کہ یہ واری صورت حال کے بعض اوقات ایسا محسوس ہوتا ہے بعضوں کے انداز سے کہ امام صاحب نے پتہ نہیں پورا سلام پھیرا ہے یا نہیں پھیرا, اس سے پہلے یہ اٹھ کر مسجد سے باہر بھاگنے کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں. آئیں گے بالکل, امام صاحب جب خطبہ دے رہے ہوں گے اس وقت یہ آئیں گے, اور پھر اس کے بعد ادھر ادھر دیکھیں گے کہ نیچے والے پورشن کے اندر کسی جگہ جگہ مل جائے, قریب میں کوئی جگہ مل جائے تو ادھر بیٹھ جائیں, پھر اس کے بعد فوری طور پر باہر چلے جائیں. تو ایک تو مسلمانوں کا ایک اتنا اہم ترین دین, پھر اس کے بعد عمومی طور پر ایسے افراد کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ یہ جمعہ ہی پڑھنے کے لیے آتے ہیں, اس کے علاوہ نمازیں عام طور پر نہیں پڑھتے. تو اب جمعہ پڑھنے کے لیے آئے, وہ بھی ہفتے میں ایک دن آئے,
طریقہ کار یہ بھی ٹھیک نہیں ہے کہ آپ ایک ہی ہفتے میں ایک ہی دن آئیں. جو اللہ پاک نے پانچ نمازیں مقرر کی ہیں وہ آ کے پڑھنی ہیں آپ نے. اب آپ جب آئے ہیں تو پھر اس صورت میں بیٹھیں, اطمینان کے ساتھ نماز پڑھیں. اب ہوتا بھی یہی ہے کہ آپ مسجد سے تو نکل جائیں گے لیکن مسجد سے نکل کے آپ نے کسی اور کام پہ نہیں جانا ہوتا. بہت بڑی تعداد ہوتی ہے کہ جو باہر گفتگو کرے گی, کوئی چیز باہر سے لے رہی ہوگی, کچھ جھمگٹے لگا کے کھڑے ہو جائیں گے, کچھ باتیں کریں گے, لیکن بس مسجد کے اندر ان کا دل یہ نہیں لگتا. تو یہ ایک بہت بڑی محرومی ہے کہ اللہ کے گھر سے اس طرح سے آپ کا دل نہ لگنا. حدیث پاک میں ارشاد فرمایا کہ جو مسجد سے محبت کرتا ہے اللہ پاک اس سے محبت کرتا ہے. سبحان اللہ. اور اس میں الفت کے الفاظ ہیں, الفن کے الفاظ ہیں, جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس کو مسجد کے ساتھ الفت ہو جائے اس کو مزہ آتا ہو. بلکہ قرآن پاک میں یہ ارشاد فرمایا کہ مساجد کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں کہ جو اللہ اور آخرت کے دن کے اوپر ایمان لے کر آتے ہیں. تو ہم تو مسجد کو آباد کرنے والے بنے, نہ کہ ہم جو منافق کی نشانی بیان کی گئی ہے وہ اپنے اندر لے کر آئیں کہ ہمارا دل ہی مسجد کے اندر نہ لگے. اللہ اکبر. اور یہ المیہ ہے اور اس طرح کے واقعات ہر جگہ تقریباً, ایسا نہیں کہ کہیں کہیں کہ تقریباً اوور آل لوگوں کا یہ انداز ہوتا ہے, اللہ ماشاء اللہ بہت سی ایسی مساجد ہیں کہ جہاں بالکل اہتمام بھی ہوتا ہے. بہرحال دونوں طرح کے لوگ ہیں, ہمیں بھی خیال کرنا چاہیے. جو مسجد والے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ مسجد کے اندر ایسا اہتمام کریں کہ لوگوں کے مسجد میں دل لگیں, مسجد میں ہر ایسی کوئی سہولیات وہ نمازیوں کو دینی چاہیے جتنی ہو سکے استطاعت ہے. اب سردی ہے تو اس کے لیے گرم پانی کا اہتمام ہو, اب اگر گیس ہی نہ آئے تو, یا اس طرح کے پرابلم ہوئے ایک الگ بات ہے. یہ بھی تو آج کل اتنے اچھا گھر پہ بھی نہیں, گیس نہیں آ رہا ان کے یہاں بھی, گھر پہ بھی نہیں آ رہا, مسجد میں کئی لوگ آ کے شور کرنے لگ جائیں گے, اب ان کو کیا کہیں گے آپ حضرت سردی میں. یعنی مسجد والے خادمین مؤذن یا یہ مسجد کمیٹی والے وہ کہاں سے اس کو گرم پانی کریں. باقی یہ تو مسائل تعاون کرنا چاہیے نا, بالکل تعاون کرنا چاہیے. دیکھیے یعنی کوئی بھی ایسا نہیں کرے گا کہ جان بوجھ کر وہ پانی کو ٹھنڈا رکھے. جی جو ان کی حیثیت ہوگی, جو ان کے پاس وسائل ہوں گے اسی اعتبار سے انہوں نے اہتمام کرنا ہے. اب جو گیس کے پرابلم ہے وہ ہر جگہ چل رہا ہے, مسجد کو انہوں نے کوئی الگ سے تھوڑی رکھا ہوا ہے کہ مسجد کے نام سے کوئی الگ لائن لگائی ہوئی ہو کہ مسجد کے اندر جو ہے وہ ہم جو لائن جا رہی ہے اس میں ہم لوڈ شیڈنگ نہیں کریں گے, ایسا تو نہیں ہو رہا. اللہ کرے ایسا ہو کہ یہ اہتمام ہو جائے کہ بجلی بھی نہ جائے مسجد میں اور یہ بھی نہ ہو. جب اہتمام نہیں ہے اس کا ایسا ہمارے سامنے موجود ہے ساری صورتحال, تو پھر اس طرح کے شکوے کرنا, تو اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ جس کی گھر میں نہیں چلتی وہ مسجد میں آ کے چلانے کی کوشش کرتا ہے. یہی ہوگا, اس کی گھر میں کوئی نہیں سنتا تو پھر وہ مسجد میں آ کر دوسروں کو سناتا ہے. تو بہرحال مسجد میں سنانے سے گریز کرنا چاہیے. ویسے بھی حدیث پاک میں مسجد کے اندر آوازیں بلند کرنے سے یہ منع کیا گیا ہے. اور آپ مظلوم خادم کو یا جو مظلوم مؤذن ہوگا یا کہیں پہ مظلوم امام ہے اس کمیٹی والوں کو سنا رہا تھا بیچاروں کا, وہ بھی کہ اللہ کی رضا کے لیے کام کر رہے ہیں. اگر وہ ہوئے سیر کے سوا سیر تو پھر وہ سیدھا بھی کرنا جانتے ہوں گے, ٹھیک بھی کر دیں گے, تو پھر آپ کی اپنی عزت خراب ہوگی. اور ویسے بھی عزت خراب ہوتی ہے تو صبر کے ساتھ دوسرے کر رہے ہیں تو آپ بھی کریں. ہاں اگر کوئی واقعی غفلت برتتا ہوا نظر آ رہا ہے تو پھر جو طریقۂ کار ہے اس کے مطابق آپ شکایت کریں, خادم غفلت برت رہا ہے, آپ دیکھ رہے ہیں کہ جان بوجھ کے یہ کھولتا نہیں ہے, سستی کر رہا ہے, تو آپ بتائیں کمیٹی کو. کمیٹی کے افراد اس طرح کر رہے ہیں تو کمیٹی کے اوپر والے افراد کو بتائیں کہ اس طرح کی بھائی کمزوری ہو رہی ہے, جب موجود ہے پانی بھی موجود ہے اور گیس بھی آ رہی ہے اور ادھر جو ہے وہ گیزر بھی موجود ہے, سب کچھ ہو سکتا ہے, تو پھر سستی کرنا یہ غلط بات ہوگی. تو اس کو طریقے کے ساتھ آپ جو ہے وہ بیان کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, مزید سوال. ماشاء اللہ 15 سال کی عمر میں قرآن پاک حفظ کر لیا اور درس نہیں کر رہا ہے. دوسرے بچوں کی نسبت جو میرے دو بچے اور بھی ہیں ماشاء اللہ اللہ کی رحمت سے, اگر میں اس کو وہ بچے کو دور رکھتا ہوں ان سے, وہ پڑھنے کے لیے ذرا گھر سے دور ہے, وہ ہفتے 15 دن کے بعد پڑھا ہے, یہ ہے کہ دوسرے بچوں سے اچھا اخلاق اچھا پہننے کے لیے اچھا کھانے کے لیے دے رہا ہوں, تو دوسرے بچوں کے نسبت اس پہ میں زیادہ توجہ دے رہا ہوں, اس میں کوئی حرج والی بات تو نہیں ہے. 15 سال میں ان کے بچے نے ماشاء اللہ حفظ کر لیا ہے, اللہ پاک ان کا یہ حفظ کرنا بھی آپ کے لیے بھی ذریعہ نجات بنائے اور ان کا بھی حافظہ کبھی فرمائے. اچھا درس نامی پڑھ رہے ہیں, بچہ دور رہتا ہے, کبھی آتا ہوگا, ہفتے میں آتا ہوگا یا اس طرح, تو یہ ان کے دل میں آیا کہ اس سے میں زیادہ تھوڑی محبت بھی کرتا ہوں, اس کے پہنانے دیگر معاملات کے, پردیس جاتا ہے کہیں اور پڑھنے جاتا ہے, تو
کوئی اس میں کوئی گرفت والی بات نہیں. دیکھیے چھ دن تو دوسرے بچے ہوتے ہوں گے نا ان کے یہاں. جی ہاں. تو حسن سلوک ان کے ساتھ بھی کرے, اور جب ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا تو سات دن کے بعد جب یہ بیٹا آئے گا تو اب اس کے ساتھ کوئی اچھا سلوک ہی کرے گا, ایکسٹرا اس کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کرے گا تو ان بچوں کو برا بھی محسوس نہیں ہوگا کہ بھائی آیا ہی سات دن کے بعد ہے یا پندرہ دن کے بعد ہے یا مہینے کے بعد آیا ہے, تو خود پھر توجہ اس کی طرف جائے گی. اس کو کوئی برا نہیں کہے گا. لیکن آپ اس کے چکر میں جو ہے وہ بالکل ان کی طرف توجہ نہ دیں, یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہوگا. باقی چونکہ وہ دین کی طرف راغب ہے, دین کا کام کر رہا ہے, تو اس صورت میں اس کے ساتھ زیادہ تعاون یہ کیا جا سکتا ہے, کرنا بھی چاہیے تاکہ اس کا دل لگے اور وہ دین پڑھتا بھی رہے, اور انشاءاللہ آپ کے لیے بھی, آپ کے اہل خانہ کے لیے بھی وہ صدقہ جاریہ بھی بنے گا. اس سلسلے میں بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ایسے بچوں کو بعض اوقات اہمیت, یعنی آپ تو ماشاء اللہ اچھے ہیں جنہوں نے یہ بیان کیا, کچھ اس کے برعکس بھی ہوتے ہیں کہ جو دین کی طرف آئیں ان کو اہمیت دینا کم کر دیتے ہیں, ان کی طرف توجہ کم کر دیتے ہیں. بعض والدین ایسے بھی ہیں اور ایسی بھی اطلاعات آتی ہیں, اور بچے بیچارے اس سے بڑے ان دل برداشتہ ہوتے ہیں اور کئی چھوڑ کر بھی چلے جاتے ہیں. تو ان کو بھی گزارش ہے کہ وہ بھی ایسا نہ کریں. اگر آپ کی وجہ سے, آپ کی اس توجہ کی وجہ سے, محبت کی وجہ سے اگر وہ بچہ پڑھ جاتا ہے تو انشاءاللہ دین متین کی خدمت بھی کرے گا, اور یہ آپ کے لیے بھی ایک صدقہ جاریہ کا ذریعہ بن جائے گا. ناظرین اکرام, پروگرام آپ نے ملاحظہ کیا ہے, اپنا فیڈ بیک بھی دیجیے گا. ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا ہے, آپ سے اجازت چاہتے ہیں. فی ہمارے رہنما ہمارے علماء, ہو کبھی درپیش جو کوئی مسئلہ پوچھ لے, حاضر ہوں ہم ان کی بارگاہ.